بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر سٹوری اسپیشل یوٹیوب چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آپ کی خدمت میں ہمارا ایک منفرد سلسلہ دماغ کی بتی جلاؤ پیش کیا جاتا ہے اس میں ہم آپ کی خدمت میں جنرل نالج کے اوپر مشتمل سوالات اور ان کے جوابات پیش کرتے ہیں تو چلیے بغیر دیر کیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو پہلا سوال آپ کی سکرین پر یہ رہا سوال عیسوی سال کے کچھ مہینوں میں 30 اور 31 دن ہوتے ہیں یہ بتائیے کہ 28 دن کس مہینے میں ہوتے ہیں عیسوی سال کے کچھ مہینوں میں 30 31 دن ہوتے ہیں یہ بتائیے کہ 28 دن کس مہینے میں ہوتے ہیں آپ کا ٹائم سٹارٹ ہوا اور آپ کے پاس ٹوٹل 7 سیکنڈز کا وقت ہوتا ہے عمر سٹوری اسپیشل کی یہ ویڈیو ہے اور ٹائم ختم ہو چکا ہے اب آپ کے سامنے ہم اس کا صحیح آنسر پیش کرتے ہیں صحیح جواب ہے ہر مہینے میں کم از کم 28 دن لازمی ہوتے ہیں اگلا سوال آپ کی سکرین پر یہ رہا دنیا میں سب سے زیادہ احرام کس ملک میں ہیں سوال ہے دنیا میں سب سے زیادہ احرام کس ملک میں ہیں آپ کا ٹائم شروع ہوا اور 7 سیکنڈ کے ختم ہوتے ہی آپ کا یہ ٹائم کلوز ہو جاتا ہے لیجئے ٹائم ہو گیا سٹاپ اور آپ کی خدمت میں اس سوال کا صحیح آنسر یہ رہا سوڈان 220 احراموں کے ساتھ دنیا بھر میں سر فہرست ہے اگلا سوال آپ کی سکرین پر موجود ہے سوال فصیح الملک بلبل ہندوستان کس شاعر کے خطابات تھے فصیح الملک بلبل ہندوستان کس شاعر کے خطابات تھے لیجیے آپ کا وقت شروع ہوا اور دماغ کی بتی جلاؤ کی اس سوال کے لیے گھڑی چل رہی ہے 7 سیکنڈ ہوئے کمپلیٹ اور گھڑی رک گئی آپ کے سامنے اس سوال کا صحیح جواب یہ رہا نواب مرزا خان داغ دہلوی یہ فصیح الملک اور بلبل ہندوستان ان کے خطابات تھے اگلے سوال کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے اور آپ کے سامنے یہ رہا اگلا سوال اس مشہور ادیب کا نام بتائیں جس کی تاریخ پیدائش اور تاریخ وفات 22 نومبر ہے اس مشہور ادیب کا نام بتائیں جس کی تاریخ پیدائش اور تاریخ وفات 22 نومبر ہے لیجئے آپ کا ٹائم سٹارٹ ہوا اور آپ کے پاس ٹوٹل 7 سیکنڈز کا وقت ہے دوستو آپ ہماری اس ویڈیو کو اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں تاکہ ان کے بھی نالج میں اضافہ ہو جائے جواب آپ کے سامنے آ گیا سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ پیدائش ہے 22 نومبر 1884 اور وفات ہے 22 نومبر 1953 اگلا سوال آپ کی سکرین پر یہ رہا گوگل کے 2 فاؤنڈر ہیں ان کے نام بتائیے گوگل کے 2 فاؤنڈر ہیں ان کے نام بتائیے لیجیے آپ کا اس سوال کے لیے 7 سیکنڈ کا ٹائم ہوا شروع اور گھڑی چل رہی ہے جیسے ہی یہ ٹائم ہوگا ختم ہم آپ کے سامنے اس کا صحیح آنسر پیش کر دیں گے لیجیے ٹائم سٹاپ ہوا اور صحیح آنسر ہے اس سوال کا لارنس لیری پیج اور سرجے مکھا لوویش برین اگلا سوال آپ کی سکرین پر یہ رہا اکثر اوقات آپ نے گاڑیوں پر لکھا ہوا دیکھا ہوگا 4WD اس کا مطلب کیا ہے اکثر اوقات آپ نے گاڑیوں پر لکھا ہوا دیکھا ہوگا 4WD اس کا مطلب کیا ہے لیجئے آپ کا ٹائم ہوا سٹارٹ عمر سٹوری اسپیشل یوٹیوب چینل کا منفرد سلسلہ ہے دماغ کی بتی جلاؤ اور ٹائم ہو گیا ختم آپ کے سامنے اس سوال کا آنسر
ये रहा। फोर व्हील ड्राइव यानी जिस गाड़ी के चारों टायर इंजन की ताकत से चलते हैं, ये है इस सवाल का सही जवाब। दोस्तों, इन्फॉर्मेशन से भरपूर दिमाग की बत्ती जलाओ की इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, आपके टाइम देने का बहुत शुक्रिया। दिमाग की बत्ती जलाओ आपको सिलसिला कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। पहली मरतबा चैनल पर आए हैं या अगर अभी तक आपने उमर स्टोरी स्पेशल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी फरमाकर सब्सक्रिप्शन के बटन पर क्लिक करते हुए साथ में लगे घंटी के निशान को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन की इत्तला बर वक्त मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, मिलते हैं इंशाल्लाह बहुत जल्द नई वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।